from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, मैं इस बात पे पिछली काफ़ी वीडियोस में आपसे बात जिक्र कर चुका हूँ कि देखिए, जर्नली क़ुव्वतों ने, नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीडीएम, तमाम माफियाज ने पाकिस्तान की अदलिया को करप्ट किया। उन पे अपना इतना प्रेशर रखते हैं कि वो आज़ादाना तौर पे काम नहीं कर पाते हैं, और वो ऐसा सिर्फ इसलिए करते हैं ये सब मिलकर कि अपना करप्शन का कारोबार जो है उसको तहफ़्फ़ुज़ रहे, वो इनके हिसाब से चलता रहे, और अदलिया को इन्होंने कमज़ोर कर दिया। अच्छा, अब अदलिया के बाद ये आइन की तरफ बढ़ रहे हैं, और अगर इन्होंने आइन को भी कमज़ोर कर दिया तो फिर ये आखिरी दीवार है, ये आखिरी शमा है जो जल रही है, ये उसे भी बुझा देना चाहते हैं। अगर ये इसमें कामयाब हो गए तो इसका मतलब ये होगा कि पाकिस्तान एक सर्टिफाइड बनाना रिपब्लिक बन गया है। अब क्या रह जाता है, अगर आप किसी मुल्क के आइन को अपने हिसाब से, कॉन्स्टिट्यूशन को अपने हिसाब से जब जी चाहे तब्दील करवा लें, उसकी कोई बात ना माने, तो क्या होगा? यही होगा। अच्छा, इस मौके पे एक गुड न्यूज़ ये है कि 27 मार्च को पूरे मुल्क के वकला जमा हो रहे हैं, कन्वेंशन हो रहा है उनका इस्लामाबाद में, और वो वहाँ से इस बात की तहरीक इंशाअल्लाह शुरू करेंगे कि इलेक्शन हर सूरत में वक्त पे होना चाहिए। जैसा उमर अता बंदियाल साहब ने कहा है, चीफ जस्टिस ने, सुप्रीम कोर्ट जो है उसको सुप्रीम माना जाए। ऐसी कानून शिकनी की इजाज़त नहीं देंगे कि हमें ये सूट नहीं करता तो हम सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानते। नहीं, वकला इस बात पर सामने आ गए हैं, और आपको पाकिस्तान में वकला की पावर का अंदाज़ा है कि वो तो मुशर्रफ जैसे दबंग आदमी को उठाकर फेंक दिया था उन्होंने, प्रैक्टिकली नाकाम कर दिया था उन्होंने। और अब इस तहरीक में जिसके आगे इमरान खान है, एक निडर लीडर, और 22 करोड़ आवाम उस, और उनके पीछे अगर वकला की तहरीक चलती है तो मैं समझता हूँ कि वो तारीख़ में अपना मकाम पैदा करेंगे। और इस मौके पे मैं खुसूसन एतजाज़ अहसन साहब को ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा कि मैं उनको बहुत पसंद करता हूँ, उनकी इंसाफ की सोच की बायस, और मेरी ख्वाहिश है कि खुदा करे कामयाब हो जाए ये तहरीक, और वो पीटीआई में आएँ और पीटीआई उनको अपना नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनाए कंट्री का। वो इस काबिल हैं, उनका इल्म, उनकी सच्चाई, इस वजह से ये बात मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अच्छा, देखिए, अगर वकला ने ये डिसाइड कर लिया, जो इंशाअल्लाह ताला वो डिसाइड करेंगे कि वो हर सूरत में महकमे के खिलाफ, नून लीग, पीपल्स पार्टी, कोई भी जो भी कानून की हुक्मरानी को नहीं मानेगा, जो आइन को तोड़ना चाहेगा, आइन की बेइज्जती करना चाहेगा, जो इलेक्शन कमीशन भी कर रहा है, महकमा भी कर रहा है, और ये सब लोग मिले हुए हैं, और आपको पता है किस पर्पस के लिए मिले हुए हैं। तो ये एक ऐसी तहरीक होगी जो पाकिस्तान में वंस फॉर ऑल एक बहुत बड़ी चीज़ को सेटल कर देगी कि नहीं। देखिए, बदमाशी जो है ना, बदअमनी, उसका अपोजिट वर्ड जो है बदअमनी का अमन नहीं है, इंसाफ है। उसका सलूशन जो है वो इंसाफ है, बदअमनी का और बदमाशी का। इसका सलूशन सिर्फ और सिर्फ इंसाफ है, और इंसाफ जो है वो मनवाना पड़ता है, मांगना पड़ता है इंसाफ। और अब आवाम तो आ ही गई है सड़कों पर, इंशाअल्लाह वकला भी आएंगे और वो अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे, और इस मुल्क की तारीख़ में अमर हो जाएंगे। अच्छा, देखिए, हर चीज़ का एक सलूशन होता है, कोई एग्जिट मिलता है अगर ढूंढने वाला रास्ता ढूंढे कि हमें इन हालात से बाहर निकलना है। अगर आप सच्चाई के साथ रास्ता ढूंढेंगे तो रास्ता मिल जाएगा,
اور اگر آپ کی نیتی نہ ہو راستہ ڈھونڈنے کی تو پھر ایکسکیوز ڈھونڈ لیتا آدمی کہ یہ اس وجہ سے نہیں ہو سکتا، یہ اس وجہ سے نہیں ہو سکتا. جو لوگ ہوتے ہیں منافق قسم کے، وہ ایکسکیوز ڈھونڈتے ہیں، وہ سلوشن نہیں ڈھونڈتے. اب آپ یہ دیکھیے کہ جو لوگ یہ کہہ رہے ہیں، یہ نون لیگ والے اور دوسرے لوگ، کہ 8 اکتوبر کو الیکشن ہوں گے، یہ وہی دھوکہ دہی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو ضیاء الحق نے کیا تھا کہ 90 دن میں الیکشن ہو جائیں گے، اور پھر وہ 11 سال طویل ہو گئے. ایک دفعہ اگر یہ قابض ہو گئے محکمہ، نون لیگ، پیپلز پارٹی اور آل مافیاز، تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں یہ 8 اکتوبر کو الیکشن کرائیں گے؟ نہیں، پھر یہ اس کو لے کے اور آگے بڑھیں گے. تو پھر تو ظاہر بات ہے یہ سلسلہ کہیں رکنے والا نہیں. اس میں کچھ ٹیکنیکل چیزیں بیچ میں آ گئی ہیں جن کو ضرور ذہن میں رکھیے گا، جس کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی صورت یہ ٹائم گزر جائے. کیوں؟ دیکھیے 8 سپتمبر کو صدر پاکستان جو ہیں ان کی مدت پوری ہو جائے گی، اور 16 سپتمبر کو چیف جسٹس بندیال صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے، اور فائز عیسیٰ صاحب تشریف لائیں گے. اچھا، ان کو ان کا انتظار ہے. اس لیے کس لیے انتظار ہے؟ اس لیے انتظار ہے کہ وہ ان کے کہنے کے مطابق جو ہے فیصلہ کرے گا. اس کی فائل بنی ہوئی ہے فائز عیسیٰ صاحب کی کہ ان کی 2 پراپرٹیز ہیں انگلینڈ میں. اب آپ ذرا یہ اندازہ لگائیے کہ انگلینڈ میں جو وہاں کے جج ہیں مقامی لوگ برطانوی، وہ ساری زندگی محنت کر کے ایک گھر مشکل سے بنا پاتے ہیں، اور ہمارے ججز 2 گھر ہیں لندن میں. تو یہ سب باتیں سمجھنے کی ہیں. ٹائم نہیں ہوتا کہ ان پہ مزید تفصیل آپ کے سامنے پیش کی جائے، لیکن یہ منتظر ہیں نواز شریف صاحب کہ فائز عیسیٰ آئیں اور وہ ان کی موجودگی میں الیکشن ہو. الیکشن کمیشن ان کی جیب میں ہے. صدر جو ہوگا وہ بدل دیا جائے گا، سینٹ کے چیئرمین سنجرانی صاحب آ جائیں گے، اور چیف جسٹس جو ہوگا وہ فائز عیسیٰ، وہ ان کی پسند کے آ جائیں گے. تو پھر اس کے بعد ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں رہے گا. کیوں؟ محکمہ ان کے ساتھ ہے، جنرلی قوتیں ان کے ساتھ ہیں. تو یہ اس انتظار میں ہیں، اور یہ ٹائم کو جو ہے وہ ڈیلے کر رہے ہیں، اور وہاں لے جانا چاہتے ہیں جہاں پہ ان کو پلین لیول فیلڈ ملے ایک جیسی. وہ اس کو کہتے ہیں کہ لیول ہو فیلڈ. وہ لیول کرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نواز شریف پہ مقدمات ختم کیے جائیں، ان کو بلایا جائے، امام خمینی کی طرح ان کا استقبال کیا جائے، اور پھر ان کی حکومت قائم کی جائے، پھر سب مل کر کھائیں اور زندگی خوشگوار گزرنے لگے. لیکن اب شاید ایسا نہیں ہو. قدرت کو کچھ اور منظور ہے، پاکستان کی بہتری منظور ہے. کیوں؟ دیکھیے یہ لوگ جو ہیں، اب لوگ ان پر غصہ بھی نہیں ہوتے ہیں، یہ دل سے اتر گئے ہیں. جب آپ کسی پہ غصہ ہوتے ہیں تو ایک نفرت کا اظہار ہو جاتا ہے، چلو ٹھیک ہے، لیکن جب آپ اس سے شکوہ بھی نہ کریں تو وہ دل سے اترے. یہ دل سے اترے ہوئے لوگ ہیں، اور لوگ اب ان کے حق میں کبھی ووٹ نہیں کریں گے. دل سے اترے ہوئے آدمی کو آدمی ووٹ نہیں دیتا کسی بھی صورت میں، یہ ان کو پتہ ہے. اب وقت ہے کہ وکلا اپنا کردار ادا کریں. وکلا سامنے آ چکے ہیں. عوام کے اندر وہی جذبہ میں دیکھ رہا ہوں زمان پارک میں موجود ہے، اور یہ اس وجہ سے موجود ہے کہ اللہ کا حکم تھا، اور عمران خان نڈر اسٹیٹ فاسٹ لیڈر ہے جو کھڑا ہوا ہے جم کے. اب ان کو ٹکر دینے والے لوگ مل رہے ہیں، وکلا ٹکر دینے والے لوگ ہیں. اب اس کو یہ جو ہے کسی طرح سے مینپولیٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اب دیکھیے اگر یہ اس میں کامیاب نہیں ہوئے، اب وکلا نے واقعی تحریک کا آغاز کر دیا، تو پھر سمجھ جائیے کہ الیکشن بھی وقت پہ ہوں گے، اور آئین جو ہے اس کی واقعتاً پاسداری ہوگی. صاحبوں، جس ملک کا آئین ہی جو ہے اسی کے آئین ہی تاراج کر دیا جائے، آئین کو کوئی وقت ہی نہیں دی جائے، تو پھر تو سمجھ جائیے کہ اس ملک میں کبھی کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہ اس سے بڑی بربادی نہیں ہوگی. یہ آخری آپ کی ڈیفنس لائن ہے کہ یہ آئین کو بھی جیسے جی چاہ رہا ہے ویسے موڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں اور
چاہتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری ہو تو اس کو میرے اور اپنے لیے نہیں، پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے شیئر ضرور کیجیے گا، مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔